بسم الله الرحمن الرحيم. آگئی وہ گھڑی جس کا تھا انتظار، خیر و برکت والی وہ رات، جب دعائیں قبول ہوں گی، جب جھولیاں خیر سے بھریں گی، جب امید کی نئی کرن روشن ہوگی، جب التجائیں اور مناجات اشک بن کر آنکھوں سے رواں ہوں گی، جب رزق کے دروازے کھلیں گے، جب انوار و تجلیات کی بارش ہوگی، جب ہر شے نور و نور ہوگی، جب ذات باری تعالیٰ آپ کی طرف متوجہ ہوگی، جب وجہ تخلیق کائنات اور محبوب اول آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرتو سے پوری کائنات نوری چادر اڑے گی، ہر سال کی طرح رواں برس بھی سروری جماعت کے زیر اہتمام شب برات کی محفل کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس کی صدارت حضرت سخی سلطان بابا جانی سرکار اللہ والے کریں گے. یہ رات عام رات نہیں ہے، لیلۃ البرکات.